بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے. ناظرین محترم، روزانہ آپ کے بہت سارے سوالات ہم شامل پروگرام کرتے ہیں. مفتیان کرام کا ایک نہایت ہی سنجیدہ سینئر پینل ہمارے ساتھ موجود ہوتا ہے آپ کے سوالات کا جواب دینے کے لیے. آج بھی آپ کے بہت سارے سوالات شامل پروگرام ہوں گے اور امید کرتے ہیں کہ آپ بھی ہمیشہ کی طرح اپنے بہت سارے نئے سوالات اس پینل پر اعتماد کرتے ہوئے ہم تک ارسال کریں گے، ہم تک بھیجیں گے. اور سوال بھیجنے کا طریقہ بہت ہی سمپل آسان سا ہے، رولز کو فالو کریں گے تو آپ کا سوال ضرور اس پروگرام میں شامل ہو سکے گا. ایک ریکویسٹ بہت بار میں کر چکا ہوں پہلے بھی، اگین میں ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا سوال اس پروگرام میں شامل ہو تو تھرو پراپر چینل جو سوال آپ بھیجیں گے وہی اس پروگرام کا حصہ ہم بنا سکیں گے. میرے پرسنل نمبر پر یا پرسنل ان باکس میں اگر آپ سوالات بھیجیں گے تو وہ سوال ہم اس پروگرام میں شامل نہیں کر سکتے، کیونکہ ایسا کرنے سے ظاہر یہ بائی پاس ایک طریقہ ہے. اس سے بہت سارے وہ لوگ جو ہمارے مستقل ویورز ہیں اور دنیا بھر سے ہمیں سنتے ہیں ان کے سوالات تاخیر کا شکار ہو جائیں گے. تو ظاہر ہے یہ کہیں سے بھی کسی بھی طرح سے انصاف کا تقاضا نہیں ہے. تو انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ جو سوال ہم تک تھرو پراپر چینل آئیں گے ہم بلا امتیاز ان سوالات کو اس پروگرام کا حصہ بنائیں گے، بشرط یہ کہ وہ سوال فرقہ وارانہ یا سیاسی نوعیت کے حامل نہ ہوں. اور کوشش کی جائے کہ آپ جو بھی سوال لکھیں گے اسے اردو کی بورڈ میں تحریر کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ظاہر ہے کہ اردو کی بورڈ میں تحریر کیے گئے سوالات کو حاصل کرنے میں، ان کو پروگرام میں شامل کرنے میں بہت ہی زیادہ آسانی کا عنصر ہوتا ہے. تو ناظرین محترم، آج کی نشست کے جو معزز مہمان میرے ساتھ موجود ہوں گے ان کو تعارف کرواؤں گا اور پھر آغاز کریں گے سوال و جواب کی اس مبارک نشست کا. آج کے معزز مہمان ساتھ موجود ہیں جو آج کی محفل کی رونق ہیں اور ظاہر ہے بہت ہی سینئر ہستی ہیں ہمارے اس پورے اس پروگرام کی نہیں بلکہ اس پورے ادارے کی. حضرت مفتی محمد صاحب استاذ مکرم، حضرت مفتی محمد صاحب دامت برکاتہم استاذ الحدیث بلکہ شیخ الحدیث اور رئیس دار الافتاء جامع الرشید کراچی کے مرکزی شورا کے اہم رکن، اور ساتھ ہی ساتھ جامع الرشید کے جتنے بھی شعبے ہیں عموماً ان تمام شعبوں کی ایک عمومی سرپرستی بھی ظاہر وہ فرماتے ہیں. اور آج کے دوسرے معزز مہمان یقیناً کل کی نشست میں بھی تھے ہمارے ساتھ، مفتی محمد اویس صاحب. اور آج کے تیسرے معزز مہمان جو ہمارے ساتھ موجود ہونے تھے جو کہ اپنی صحت کی خرابی کے سبب اس پروگرام میں شامل نہیں ہیں، میں اپنے ناظرین سے درخواست کروں گا کہ حضرت مفتی فیصل احمد صاحب کی صحت کے لیے آپ نے ضرور دعاؤں کی درخواست ہے آپ سے، اور آپ دعا بھی کریں گے ہم امید کرتے ہیں، ہمیں یقین ہے. تو میں آغاز کروں گا آج کی نشست کا، اور آف کورس پہلا سوال مفتی محمد صاحب کی خدمت میں ہی جائے گا. دانیال صاحب کراچی سے پہلا سوال پوچھتے ہیں. سوال یہ ہے سر کہ بچے نے فرش پر پیشاب کر دیا، گھر میں کام کرنے والی جو ماسی ہیں انہوں نے ایک مرتبہ پوچھا لگایا وہاں پہ، پیشاب کا دھبا بدبو وغیرہ تو چلی گئی لیکن جو گیلا پوچھا لگایا تھا جس سے وہ صاف ہوا اس کا دھبا ابھی بھی ہے، تو کیا اس جگہ پر نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. بات یہ ہے کہ اگر فرش پر بچہ پیشاب کر دے تو اسے اگر خشک ہونے دیا جائے اور اس کی بدبو نہ رہے، داغ بھی اس کا نہ رہے، تو وہ تو پاک ہو جاتا ہے. جی، لیکن جب ماسی نے پوچھا لگایا تو ایک دفعہ پوچھا لگانے سے فرش پاک نہیں ہوتا، وہ گیلا ہو گیا تو اب اس کو جب تک وہ خشک نہ ہو وہ پاک نہیں ہوگا، لہٰذا وہاں نماز پڑھنا صحیح نہیں ہے. اس کا صحیح طریقہ یہ ہے، اگر جلدی پاک کرنا چاہتے ہیں، خشک ہونے کا انتظار نہیں کرنا چاہتے، تو وہ اس کو 3 دفعہ پوچھا لگائے. ایک دفعہ لگائے، پھر اس کو کسی کو خشک کپڑے سے خشک کر لے، پھر دوبارہ لگائے، پھر خشک کرے، پھر تیسری بار لگائے، پھر خشک کرے، تو یہ پاک ہو جائے گا فرش. صحیح، بہت بہت شکریہ جی. عبدالباسط صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں اگلا سوال. فرض نمازوں کے ساتھ جو نوافل ہوتے ہیں کیا وہ بھی احادیث سے ثابت ہیں، ان کا کوئی ثبوت؟ جی ثابت ہیں. میرا خیال ہے کہ ان کا مقصد یہ ہے کہ جیسے ظہر کی نماز کے بعد 2 رکعت سنت موقعہ پڑھی جاتی ہیں، جی، پھر 2 رکعت نفل پڑھے جاتے ہیں، تو اس بارے میں ثبوت موجود ہے، اور نسائی میں بھی ہے، ترمذی میں بھی ہے. نسائی کی روایت کے الفاظ ہیں، من صلى قبل الظهر 4 و من صلى قبل الظهر 4 و بعده 4 بعد الظهر 4 لم تمسه النار. جو آدمی زہر سے پہلے 4 رکعت پڑھے گا یعنی سنن موقعہ، جی، اور جو زہر کے بعد پڑھے گا جس میں 2 رکعتیں سنت موقعہ ہیں اور 2 رکعتیں نفل پڑھ لے گا، جی، تو اسے جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی.
اور یہ صحیح روایت ہے. اسی طریقے سے عشاء کے نماز کے بعد چار رکعت دو رکعت سنت موقعہ اور دو رکعت نفل پڑھے جاتے ہیں, تو اس بارے میں موجم کبیر میں روایت موجود ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اور اس کے الفاظ ہیں کہ من صلی العشاء فی جماعت وصلى اربعا قبل ان یخرج من المسجد کان کعدل لیلۃ القدر, کہ جو آدمی عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد مسجد سے نکلنے سے پہلے پہلے چار رکعت پڑھ لے تو یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ اس نے لیلۃ القدر میں عبادت کی. اس روایت کی سند کی میں تحقیق نہیں کر سکا, اگر ضعیف ہو تو بھی فضائل میں اس کا تحمل کیا جا سکتا ہے. اسی طریقے سے مغرب کے بعد کے نفل ہیں تو مغرب کے بعد چھ رکعت اوابین ہیں, اس میں اگر دو رکعت سنتوں کو بھی شامل کر لیا جائے تو اسے چار رکعت نفل پڑھنا پڑتے ہیں اور اس کا بڑا ثواب منقول ہے. تو فرضوں کے بعد جو نوافل پڑھے جاتے ہیں ان میں سے اکثر کا ثبوت حدیث سے ملتا ہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ جی. اگلا سوال ہے جی ثنا صاحبہ کا کراچی سے. اگر کوئی غلط قبلے کی طرف, یعنی غلط رخ, قبلے کا غلط رخ جو ہے اس طرف نماز پڑھ رہا ہے, تو اسے بیچ میں ٹوکنا روکنا درست ہوگا؟ اسی طرح سے اگر کسی عورت کے ٹخنے نماز کے دوران کھلے ہوں تب بھی نماز کے دوران ان کو ٹوکنا چاہیے یا نماز کے بعد سمجھا دینا چاہیے؟ نماز کے بعد سمجھا دینا چاہیے. اگر کسی نے نماز غلط رخ پر شروع کی تو اگر اس نے معلومات کر کے شروع کی تھی یا معلومات دینے والا کوئی نہیں تھا لیکن اس نے خوب غور و فکر کر کے شروع کی تھی تو اس کی نماز اگرچہ رخ غلط ہو نماز صحیح ہو جاتی ہے. تو اس لیے نماز کے دوران اس کو نہیں ٹوکنا چاہیے اور پکڑ کر بھی سیدھا نہیں کرنا چاہیے. البتہ اگر کسی نے اسے قبلہ کا رخ صحیح کرنے کے لیے کہا جی اور اس نے بغیر سوچے سمجھے فوراً رخ تبدیل کر لیا تو اس سے نماز فاسد ہو جائے گی. اگر کسی نے متوجہ کیا اور پھر اس نے خود سوچا کہ واقعی میرا رخ غلط طرف ہے اور پھر اپنے اختیار سے رخ صحیح کیا تو پھر نماز ہو جائے گی. یہی مسئلہ ٹخنے اگر کسی لڑکی کے کھلے ہیں تو اس کو بھی نماز کے بعد سمجھا دینا چاہیے, اس کی نماز ہو جائے گی. اس لیے کہ ٹخنے پنڈلی کے ساتھ مل کر ایک عضو ہے اور ربع عضو یعنی چوتھائی عضو سے کم حصہ بنتا ہے. یہ چوتھائی عضو اگر کھلا رہے سبحان ربی الاعلیٰ تین مرتبہ کہنے کے بقدر یا تھوڑی دیر بھی جان بوجھ کر کھلا رکھا جائے تو پھر تو نماز نہیں ہوتی, لیکن ٹخنے چونکہ پنڈلی کے ساتھ مل کر ایک جز ہیں اور چوتھائی سے کم ہیں تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی. جب نماز فاسد نہیں ہوتی تو آپ نماز کے بعد اس کو سمجھا دیں. بہت بہت شکریہ مفتی. اویس صاحب کی طرف جاؤں گا جی. طلحہ صاحب بہاولپور سے پوچھتے ہیں, اگر کوئی شخص نماز کے دوران مسکرائے یا پھر ہنس دے اور اس کی ہنسی اتنی آہستہ تھی کہ سامنے والوں کو اس کی ہنسی سنائی نہیں دی, تو کیا اس شخص کی نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر کوئی شخص نماز میں ہنستا ہے اور اس ہنسنے کی وجہ سے کسی بھی قسم کی آواز پیدا نہیں ہوتی تو اس سے نماز میں فرق نہیں آتا اور نہ ہی وضو میں فرق آتا ہے. اور اگر ہنسنے کی وجہ سے اگر اس قدر ہنسا کہ اس ہنسنے کی وجہ سے آواز پیدا ہو گئی اور آواز کی جو کیفیت تھی اس نے خود سن لی یا اس کے قریب میں جو شخص کھڑا ہے اس نے سن لی تو اس صورت کے اندر نماز نہیں ہوگی, اس نماز کا اعادہ لازم ہوگا. اور اگر اس قدر ہنسا کہ جو قرب و جوار میں جتنے بھی لوگ کھڑے تھے سب کو اس کے ہنسنے کی آواز آئی تو اس صورت میں وضو بھی ٹوٹ جائے گا اور اس نماز کا اعادہ بھی لازم ہوگا. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. یعنی اگر اپنی ہنسی کی آواز اوروں نے نہیں سنی, خود سن لی یا قریب میں جو کھڑا ایک شخص ہے اس نے سن لی, تو پھر صرف نماز لوٹانی ہوگی. اور اگر اتنا زور سے ہنسا ہے کہ آس پاس کے لوگوں نے بھی سنا تو وضو بھی ٹوٹ جائے گا, تو وضو دوبارہ کرے گا اور پھر نماز پڑھے گا. بہت شکریہ. حنیفہ صاحب ملائیشیا سے, اگر کوئی نماز میں سورۃ العلق پڑھ کر سجدہ کرنا بھول گیا, ظاہر آیت سجدہ ہے, اس میں رکوع میں دھیان نہیں رہا اور پہلا سجدہ بھی کر لیا تب جا کر یاد آیا, تو کیا دوسرے سجدے میں آیت جو تلاوت سجدہ تلاوت کی جو آیت پڑھی تھی وہ اس میں دوسرے سجدے میں اس کی نیت کر سکتے ہیں؟ اگر نہیں تو اس سجدے کے بارے میں اب کیا حکم ہے ہوگا, نیز نماز ہو جائے گی یا پھر نماز ہی لوٹانی پڑ جائے گی؟ جی, اگر رکوع میں یاد نہیں آیا اور سجدے میں اس نے چاہے نیت کی ہو یا نہ کی ہو دونوں صورتوں میں اس کا سجدہ تلاوت ادا ہو جاتا ہے, لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ اس نے آیت سجدہ کے فوری بعد رکوع کر لیا ہو یا کم از کم جو تین چھوٹی آیتیں ہوتی ہیں اس کے پڑھنے سے پہلے رکوع اور سجدہ کیا ہو. اور اگر تین آیتیں بڑی پڑی ہیں اس کے بعد اس نے رکوع میں گیا تو پھر یا سجدے میں چلا گیا رکوع کے بعد, تو اس صورت میں یہ سجدہ تلاوت ادا نہیں ہوگا بلکہ
اگر اس نے پوری نماز میں ادا نہیں کیا تو پھر اس کی تلافی کی تو کوئی صورت ہی نہیں ہے، بلکہ صرف استغفار و توبہ کرنا لازم ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ عبداللہ صاحب بہاولپور سے پوچھتے ہیں، اگر کسی کمرے میں انسان کی یا جانور کی تصویر کسی چیز پر بنی ہوئی ہو یا کوئی تصویر دروازے پر لٹکی ہوئی ہو تو کیا اس کمرے میں نماز پڑھنے سے نماز درست ہو جائے گی؟ یہ اگر ایسا کمرہ ہو کہ جس میں تصویر لگی ہو اور نمازی وہاں پر نماز پڑھ رہا ہے، تو اگر وہ تصویر سامنے ہے یا دائیں طرف ہے یا بائیں طرف یا اوپر، تو اس صورت میں ایسے کمرے میں نماز پڑھنا یہ مکروہ تحریمی ہے۔ کسی ایسے کمرے کا انتخاب کرنا چاہیے کہ جس میں تصویر نہ ہو، اور اگر تصویر بیک سائڈ میں ہے تو اس صورت میں نماز میں قرات بھی نہیں آتی اور نماز ہو جاتی ہے۔ ہو جاتی ہے، بہت بہت شکریہ سر۔ اگلا سوال آپ کی خدمت میں، عالم علی صاحب کینیڈیا سے، کیا جمعہ میں خطبہ کے درمیان نماز پڑھنا درست؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ اذا دخل احدکم المسجد والامام علی المنبر فلا صلاۃ له ولا کلام، کہ جب تم میں سے کوئی ایک مسجد میں داخل ہو اور امام منبر پر ہو تو صورت میں نہ تو نماز پڑھنا جائز ہے اور نہ ہی بات چیت کرنا۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ خطبے کے دوران اگر کوئی شخص آ جائے اور اس کی سنتیں رہ گئی ہوں تو جمعہ کی نماز کے بعد اس کو ان سنتوں کے پڑھنے کے اہتمام کرنا چاہیے، اس سے پہلے پڑھنا اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ میرٹھ انڈیا سے جنید صدیقی صاحب، بھی خطبے کے متعلق ایک سوال ہے، خطبے کی جو اذان ہوتی ہے اس میں بھی حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح میں منہ جو دائیں بائیں پھیرنا ضروری ہوتا ہے؟ جی، اذان چاہے خطبے کی ہو یا فرائض میں سے کسی اور کی اذان ہو، دونوں صورتوں میں حیا علی الصلاۃ اور حیا علی الفلاح کے وقت دائیں طرف اور بائیں طرف منہ موڑنا یہ سنت ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سجی مفتی محمد صاحب کی خدمت دوبارہ جاؤں گا، اور رضوان صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، مغرب کی اذان سے پہلے دعا کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ جی، بچپن میں سنتے تھے کہ یہ قبولیت کی گھڑی ہے، اور اب سنتے ہیں کہ مکروہ ہے۔ جی، یہ اب جو کسی سے سنا ہے آپ نے غلط سنا ہے۔ نمحا کسی نے ہو سکتا ہے کہ یہ کہا ہو کہ اس وقت میں نفل پڑھنا مکروہ ہے، ٹھیک ہے، عصر کے بعد غروب آفتاب تک نفل پڑھنا مکروہ ہے، دعا مانگنا بالکل مکروہ نہیں ہے، اور اگر کسی نے دعا ہی کے بارے میں کہا ہے تو غلط کہا ہے۔ غلط کہا ہے، بہت شکریہ۔ عبدالباسط صاحب کراچی سے پوچھ چکے ہیں سوال اپنا، محبوب پاشا صاحب انڈیا سے، کیا یہ بات درست ہے کہ شادی کے بعد زندگی میں برکتیں آتی ہیں؟ جی، شادی کے بعد زندگی میں برکتیں آتی ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ برکت کے حصول کے اسباب اختیار کیے جائیں۔ صرف شادی اس کا، محض شادی کرنا اس کا سبب نہیں ہے۔ تقوی اختیار کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اسے سکون کا ذریعہ بناتے ہیں، خوشگوار زندگی کا ذریعہ بناتے ہیں، رزق میں بھی برکت اس سے ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر گناہوں سے بچنے کا اہتمام نہ ہو تو پھر اس کے برعکس بھی ہو سکتا ہے۔ بعض صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے آپ سے عرض کیا اپنے فقر کا، معاشی تنگی کا، تو آپ نے فرمایا کہ شادی کرو۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شادی سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ لیکن اگر آدمی ایک طرف تو شادی کر رہا ہے لیکن دوسری طرف دسیوں اعمال اللہ تعالیٰ کے نافرمانی کے ایسے کر رہا ہے کہ جو برکت کو چھیننے والے، بے برکتی لانے والے ہیں، نحوست پیدا کرنے والے ہیں، اللہ کے غضب کو دعوت دینے والے ہیں، تو پھر برکت کہاں سے آئے گی؟ بہت بہت شکریہ جی۔ اور ناظر محترم، یہ ابھی جیسے ایک سوال آیا ہے جویریہ صاحبہ کے جرمنی سے، اور یوزلی جو ہمارے یورپ کے جو ممالک ہیں ان میں جو ہمارے ویورز ہیں یا باہر جتنے بھی ممالک ہیں پاکستان کے علاوہ وہاں مسلمان آباد ہیں، ان کو یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے حلال فوڈز کے حوالے سے۔ تو ہمارا جو ایڈیٹوریل اسٹاف ہے وہ تو اس پر طے کر چکا ہے کہ ہم اس پر ایک سیشن کریں گے انشاءاللہ، ایک اسپیسیفک اس موضوع پر حلال فوڈ کے حوالے سے آگاہی سیشن ایک انشاءاللہ ہم کرنے جا رہے ہیں اگلے ہفتے میں۔ لیکن یہ مشروط ہے اجازت حضرت استاد جی مفتی محمد صاحب دعوت برکاتہم کی، وہ اجازت جب ہمیں مل جائے گی تو ان شاء اللہ بڑا زبردست ایک سیشن انشاءاللہ ہونے جا رہا ہے۔ تو آپ اس کے لیے بھی تیار رہیں، ہم آپ سے انشاءاللہ چار پانچ دن پہلے ہی آپ کو ہم ایک ایڈ دیں گے، اشتہار دیں گے، اس کے نیچے آپ اپنے اسی موضوع کے متعلق سوالات دیں گے انشاءاللہ، تو ہم ایک زبردست قسم کا پروگرام آپ کو پیش کرنے کی کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ آپ کے تمام سوالات بھی اس میں ہم شامل کرنے کی کوشش کریں گے۔ عائشہ صاحبہ سرگودے سے پوچھتی ہیں اگلا سوال، سر جی، بچے کی پیدائش کے بعد ہمارے ہاں عموماً ایک بات مشہور ہے کہ بچہ اور ماں چلے میں ہیں، اور اس چلے کو لے کر بہت سے وہم بھی پائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ان 40 دنوں میں بچے کے پاس کوئی لوہے کی چیز رکھنا ضروری ہے، ان دنوں میں بچے اور ماں کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے، اور بھی بہت سی ایسی باتیں ہیں، تو اس سب کی شرعی لحاظ سے کیا؟ ان کی شرعی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ توہم پرستی ہے اور ہندوؤں کے ساتھ رہنے کا نتیجہ ہے۔ ان کی بہت ساری چیزیں ہم نے لے لی ہیں، اس کے کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور 40 دن میں بعض لوگ جو ہے وہ اس کے لیے نماز پڑھنا بھی جائز نہیں سمجھتے، حالانکہ جب بلیڈنگ بند ہو گئی
تو اسے غسل کر کے فوراً نماز شروع کرنی چاہیے، چاہے 10 دن کے بعد ہی بند ہو گئی ہو، بالکل اس سے کم مدت میں بند ہو گئی ہو، 40 دن وہ اپنے آپ کو ناپاک ہی سمجھتی ہے اور نماز نہیں پڑھتی، تو یہ بھی غلط بات ہے۔ باقی اس طرح کی ساری چیزیں جو ذکر کی گئیں اس سوال میں، یہ محض توہم پرستی ہے، ان کی کوئی حقیقت نہیں، کوئی حقیقت نہیں۔ بہت بہت شکریہ جی۔ اور اگلا سوال آپ ہم سے پوچھا ہے احمد صاحب نے انڈیا سے۔ والد صاحب کہتے ہیں کہ جماعت میں جانا عمرہ کرنے سے بھی افضل ہے، تو کیا یہ بات درست ہے؟ دیکھیں، یہ کہنا کہ عمرہ کرنا زیادہ افضل ہے یا جماعت میں جانا زیادہ افضل ہے، اس میں کوئی سب کے لیے ایک ہی بات کہنا مشکل ہے۔ حالات مختلف ہوتے ہیں اور ان حالات کے نتیجے میں کسی کے لیے عمرے پر جانا زیادہ افضل ہو سکتا ہے، کسی کے لیے جماعت میں جانا زیادہ افضل ہو سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف اوقات میں ای العمل افضل، کون سا عمل زیادہ افضل ہے، یہ سوال کیا گیا، تو آپ نے مختلف اوقات میں مختلف جوابات عطا فرمائے۔ اس کی توجہ محدثین یہ فرماتے ہیں کہ یا تو یہ جواب کا اختلاف لوگوں کے حالات کے اختلاف کی وجہ سے ہے کہ کسی کے لیے کوئی عمل زیادہ بہتر ہے، کسی کے لیے کوئی عمل زیادہ بہتر ہے، اور یا پھر یہ زمانے اور وقت کے اختلاف کی وجہ سے ہے کہ کسی وقت میں کسی عمل کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے، کسی وقت میں کسی عمل کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر یہاں قحط ہے، لوگ بھوکوں مر رہے ہیں، تو اگر کوئی نفل عمرہ کرنا چاہتا ہے، نفل حج کرنا چاہتا ہے، تو اس سے یہ کہا جائے گا کہ یہاں زیادہ ضرورت ہے، اس وقت آپ اپنے پیسے یہاں خرچ کریں۔ تو اس طریقے سے اختلاف احوال کی وجہ سے یا اختلاف اوقات کی وجہ سے کسی عمل کی اہمیت کم یا زیادہ ہو سکتی ہے، تو ہر ایک کے لیے ایک ہی جواب نہیں ہو سکتا۔ تو اگر کسی کو دین کا متعدی علم حاصل ہے اور عمل کرنے کا جذبہ بھی ہے، وہ فرائض واجبات کی تکمیل کر رہا ہے، گناہوں سے بچا ہوا ہے، تو اس کے لیے عمرہ کرنا زیادہ افضل ہے کہ وہ وہاں کی برکات لے اور دین میں ترقی اس کو ہو۔ اور اگر کسی کے پاس دین کا علم ہی پورا نہیں ہے یا عمل نہیں ہے، تو اس کے لیے ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا تو وہ عمرہ کر کے آئے گا پھر بھی نماز نہیں پڑھے گا، تو اس کے لیے پہلے جماعت میں جانا زیادہ افضل ہے تاکہ اس کو فکر آخرت پیدا ہو، بقدر ضرورت علم حاصل ہو اور عمل کا جذبہ پیدا ہو، تو اس کے لیے جماعت میں جانے کی اہمیت زیادہ ہے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ اختلاف اوقات اور اختلاف احوال سے حکم بدلتا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ اور اگلا سوال ہے آمت الرحمان صاحبہ کا، وہ یہ کہتی ہیں جی کہ شوہر نے خفیہ طور پر دوسری شادی کر لی اور دھمکی دی پتہ چلنے پر کہ اگر اپنے والدین کو آپ نے بتایا تو میں میری طرف سے آپ کو طلاق ہے، تو کیا اگر والدین کو میں بتاتی ہوں تو کیا اس صورت میں مجھے طلاق واقع ہو جائے گی شوہر کے کہنے کے مطابق، اور اگر میں اس دھمکی کا استعمال کرتے ہوئے ان سے جان چھڑا لیتی ہوں تو مجھ پر تو کوئی گناہ نہیں ہوگا؟ دیکھیں، یہ جو جان چھڑانے والی بات آپ کے ذہن میں ہے نا، یہ اس بنا پر ہے کہ آپ دوسری شادی کو معیوب سمجھ رہی ہیں اور یہ سمجھ رہی ہیں کہ انہوں نے بہت بڑا غلط کام کیا ہے۔ تو انہوں نے بالکل کوئی غلط کام نہیں کیا، انہوں نے بالکل جائز کام کیا ہے، آپ کو ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ البتہ شوہر صاحب کو ہماری طرف سے ہدایت یہ ہے کہ وہ دوسری شادی کے بعد عدل و انصاف کا دامن نہ چھوڑیں اور پورا اہتمام کریں کہ دونوں کے ساتھ برابری کا سلوک ہو۔ دوسری شادی کر کے پہلی کو نظر انداز اگر کوئی کرے گا اور دو بیویوں کے درمیان عدل اور انصاف سے کام نہیں لے گا، اس کے لیے شدید وعید ہے، اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن وہ آئے اٹھے گا تو اس کی ایک جانب شل ہوگی، مفلوج ہوگی۔ تو اس لیے شوہر صاحب پورے انصاف سے کام لیں، ہمیں ان کی بات میں بار بار ہم ان کو یہ تاکید کر رہے ہیں، لیکن آپ والدین کو بتا کر اپنے لیے مصیبت نہ کھڑی کریں اور جان چھڑانے والی بات اپنے ذہن سے نکال دیں۔ اللہ نے آپ کو شوہر دیا ہے، اللہ نے آپ کا نکاح کروایا، یہ اللہ کی ایک نعمت ہے، تو اس کی ناقدری کرنا اور ناشکری کرنا اور آئندہ کی زندگی کے لیے اپنے آپ کو خطرات میں ڈالنا، یہ کسی طرح بھی عقل مندی اور دانش مندی نہیں۔ بہت شکریہ۔ شوہر کو ویسے اعتماد میں تو لینا چاہیے سر دوسری شادی سے پہلے، کہ اس کی بھی دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اگر تو ماحول بنا ہوا ہو نا، تو اس کا تقاضا تو یہی ہوتا ہے کہ اعتماد میں لے کر کرنا چاہیے، اپنی پہلی بیوی سے محبت کے تعلق کا تقاضا یہ ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں مصیبت یہ ہے کہ دوسری شادی کا نام لینا اتنا بڑا جرم بنا دیا گیا ہے کہ بدکاری کوئی کر رہا ہو، منہ کالا کر رہا ہو، اس پر تو کوئی نہیں پوچھتا، اور وہ آسان بنا دیا گیا ہے، نکاح کو مشکل بنا دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے خود عورتوں کے لیے بہت بڑی مسائل ہیں اور بہت بڑی مشکلات ہیں۔ تو عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہروں کی اس سلسلے میں حوصلہ افزائی کریں۔ اگر شوہر کو یہ اندازہ ہوتا کہ میری بیگم میرے راستے میں رکاوٹ نہیں بنے گی،
اور وہ پھڈا نہیں ڈالے گی تو وہ یقیناً اس کو اعتماد میں لیتا. اس نے جو خفیہ کی تو اسی خوف کی بنا پر کی کہ ہنگامہ ہوگا, مسائل پیدا ہوں گے, تو آپ یہ ماحول پیدا کریں نا کہ وہ آپ کو اعتماد میں لے. تیسری کے لیے ماحول بنائیں پھر. بہت شکریہ مفتی اویس صاحب, آپ کی خدمت میں سوال اور سوال ہم سے پوچھا ہے عالم علی صاحب نے انڈیا سے. قرآن مجید پڑھتے وقت سجدے کی آیت آ گئی تو کیا اسی وقت سجدہ کرنا چاہیے یا بعد میں؟ جی اگر قرآن مجید پڑھتے وقت سجدے کی آیت آ جائے تو اسی وقت بھی پڑھا جا سکتا ہے اور اس کے بعد بھی اس کو ادا کیا جا سکتا ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ اسی وقت ادا کر لیا جائے کیونکہ بعد میں اس بات کا امکان رہتا ہے کہ بھول جائے, اس لیے بہتر یہ ہے کہ اسی وقت ادا کر لیا جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ استاد جی. یہ آپ کو کسی نے خواب میں دیکھا ہے, یہ ایک ادھر بھی آیا ہوا ہے, میں آتا ہوں اس طرف. بہت شکریہ. محمد صاحب پاناما سے پوچھتے ہیں, صرف سجدہ کر کے کسی دوسری زبان میں دعا مانگنا کیسا ہے؟ اگر بغیر وضو کے یہ عمل کریں محض دعا کی غرض سے تو کیا حکم؟ صرف سجدہ کر کے دعا مانگنا یہ بھی درست اور جائز ہے, اور کسی دوسری زبان میں دعا مانگنا یہ بھی جائز و درست ہے, اور اسی طریقے سے بغیر وضو کے بھی دعا مانگی جا سکتی ہے, لیکن بہتر اور افضل یہ ہے کہ جب بھی دعا کی جائے تو وضو کا اہتمام کیا جائے, اس لیے کہ اگر وضو کا اہتمام کیا جائے گا تو یہ دعا قبول ہونے کے زیادہ قریب ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. محمد عثمان صاحب اتر پردیش انڈیا کی بستی میں, تین مسجدیں ہیں, دو میں اذان ہوئی, تیسری میں کسی نے اذان نہیں دی جبکہ اس مسجد میں نماز پڑھ لی گئی, تو کیا نماز درست ہو گئی یا نہیں؟ ہر ایسی مسجد کے جس میں نماز بجماعت ہوتی ہو تو ایسی مسجد میں اذان کہنا یہ سنت مؤکدہ ہے, تو اگر کوئی ایسی مسجد ہے کہ اس میں اذان نہیں کہی گئی اور نماز بجماعت کا اہتمام کر لیا گیا تو نماز ہو جائے گی, البتہ اذان نہ کہنے کا گناہ ہوگا. اذان نہ کہنے کا گناہ ہوگا, بہت شکریہ. نور محمد صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں, اگر مال تجارت میں کھانے پینے یا پہننے کی چیزیں ہیں تو کیا زکوٰۃ میں وہی چیزیں دے سکتے ہیں؟ جی زکوٰۃ میں نقدی دینا یہ ضروری نہیں ہے, بلکہ جتنی زکوٰۃ کی رقم بنتی ہے اس سے کوئی راشن خرید کر دینا یا کوئی لباس وغیرہ خرید کر دینا یا کوئی اور ضرورت کی چیزیں خرید کر دینا یہ جائز و درست ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ نقدی دی جائے تاکہ جو زکوٰۃ کا مقصد ہے کہ فقیر کا اپنی ضرورت کو پورا کرنا, وہ اپنی ضرورت کو پورا کر سکے. بہت بہت شکریہ جی. انجم وسیم صاحب, کیا میرا 15 سال کا بیٹا حج کے لیے میرا محرم بن سکتا ہے؟ جی ہر ایسا لڑکا جو محرم ہو اور وہ بالغ ہو یا بالغ ہونے کے قریب ہو تو اس کے ساتھ سفر شرعی پر جایا جا سکتا ہے. تو آپ کا بیٹا جب 15 سال کا ہے تو شرعی اعتبار سے یہ بالغ ہے, اگر اس میں بلوغ کے آثار نہیں پائے جاتے تو اس لیے آپ ان کے ساتھ حج کے سفر پر جا سکتی ہیں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. محمد بلال صاحب کا سوال ہے, میری چچی کے شوہر فوت ہو گئے ہیں تو چچی مجھ سے نکاح کرنا چاہتی ہیں, مگر میری بیٹی کا نکاح چچی کے بیٹے سے اور چچی کی بیٹی کا نکاح میرے بیٹے کے ساتھ ہوا ہے, تو کیا میرا اپنی چچی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے؟ جو یہ خاتون ہیں ان کے ساتھ ان کے تین رشتے بنتے ہیں جی. ایک تو ان کی چچی لگتی ہے جی, اور دوسری ان کی بیٹی کی ساس جی, اور تیسرا ان کے بیٹے کی ساس جی. وہ تینوں رشتے ایسے ہیں کہ ان رشتے کی وجہ سے ایسا تعلق پیدا نہیں ہوتا کہ جس کی وجہ سے نکاح حرام ہو. ٹھیک, تو اس لیے ان کے ساتھ نکاح کرنا جائز ہے. جائز ہے, بہت شکریہ. مفتی محمد صاحب کی خدمت میں دوبارہ جاؤں گا. انصاری محترمہ صاحب انڈیا سے, بندہ صبح و شام کی مسنون دعائیں پڑھتا ہو مگر اس کا ترجمہ نہ آتا ہو تو حرج تو نہیں؟ دیکھیں ویسے تو ترجمہ سیکھنا چاہیے نا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کیا مانگ رہے ہیں جی. لیکن اگر کسی کو ترجمہ نہ بھی آتا ہو اور وہ مسنون دعاؤں کا اہتمام کرتا ہے اور ان کو صبح و شام پڑھتا ہے تو انشاءاللہ ان دعاؤں کے جو فوائد ہیں وہ اسے حاصل ہو جائیں گے. ہو جائیں گے, بہت شکریہ. ریاض سے عبد الباسط صاحب, کیا بخاری و مسلم میں ضعیف احادیث ہو سکتی ہیں؟ حالانکہ صحیح, دیکھیں بخاری اور مسلم کی بعض روایات پر تقریباً 200 روایات پر کلام کیا گیا ہے جی. بعض حضرات نے اس پر جرح کی ہے کہ اس میں فلاں راوی میں کوئی کمزوری ہے یا فلاں راوی کے حافظے میں کوئی کمزوری ہے, اس طرح کی جرح ہوئی ہے, لیکن اس کے جوابات بھی دیے گئے ہیں. اور حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے خاص طور سے جتنے بھی اس طرح کے اشکالات تھے ان کے جوابات دے کر ایک ایک حدیث کو مستند اور معتبر قرار دیا ہے. تو اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ صحیحین کی یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی تقریباً ہر روایت وہ ٹھیک ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ صحت کے معیار میں کمی بیشی ہو, لیکن وہ صحت کے معیار سے نیچے گری ہوئی نہیں ہے. ٹھیک, تو اس لیے ان پر پورا اعتماد کرنا چاہیے. کرنا چاہیے, بہت شکریہ. حافظ حمزہ صاحب امریکہ سے پوچھتے ہیں, کہتے ہیں جی کہ ظاہر ہے جب ہم کوئی کسی سے سوال کرتے ہیں سامنے والے کو اس کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا تو عموماً یہ ہوتا ہے واللہ عالم, اللہ عالم کہہ دیتے ہیں لوگ. تو یہی کہہ رہے ہیں کہ
واللہ عالم کے مقابلے میں واللہ عالم ورسولہ عالم کہنا زیادہ ٹھیک ہے؟ دیکھیں جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی سوال کیا جاتا تھا، عام طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بعض مواقع پر صحابہ کرام سے سوال کرتے تھے، تو صحابہ کرام جواب دیتے تھے اللہ ورسولہ عالم، کہ اللہ تعالیٰ تو سب سے بڑے عالم ہے ہی، سب سے زیادہ علم تو ظاہر ہے اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہے، لیکن چونکہ وحی کا سلسلہ جاری ہے تو جو سوال آپ پوچھ رہے ہیں اس بارے میں آپ کے پاس اللہ کی طرف سے دیا ہوا علم وہ ظاہر ہے کہ زیادہ ہے اور ہمیں معلوم نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا تھا۔ تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نہیں ہیں، وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا ہے، تو اب صرف واللہ سبحانہ و تعالی عالم یہ کہنا چاہیے، ورسولہ عالم کہنا بھی غلط نہیں ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ علم دیا گیا۔ آپ نے فرمایا اوتی تو علم الاولین والآخرین، پہلے اور پچھلے تمام لوگوں کا علم مجھے دیا گیا، یعنی جتنا ان سب کو علم دیا گیا اتنا مجھے اکیلے کو علم دیا گیا، تو آپ کے علوم کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ کہنا کہ کسی شرعی مسئلے کے بارے میں اگر سوال ہو تو یہ کہنا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کو زیادہ معلوم ہے، یہ تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن کوئی آدمی یہاں نہیں ہے تو اس کے بارے میں یہ کہنا کہ اللہ کو پتہ ہے یا رسول اللہ کو پتہ ہے، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف علم غیب کی نسبت ہے، اور علم غیب اللہ تعالیٰ کا خاص ہے، جو بغیر کسی سبب اور بغیر کسی واسطے کے، بغیر کسی وسیلے کے حاصل ہو وہ علم غیب ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو جتنے علوم دیے گئے وہ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے دیے ہیں، تو اس سے ان پر علم غیب کی تعریف صادق نہیں آتی۔ تو کسی آدمی کا یا موجود ہونا یا نہ ہونا یہ علم، یہ غیب سے تعلق ہے نا اس کا، کہ کسی کو معلومات اگر نہیں ہے، کہ کوئی ذرائع کسی کے پاس اس کے نہیں ہیں، تو وہ ظاہر ہے کہ اس کے بارے میں نہیں جان سکتا، اللہ تعالیٰ کو تو معلوم ہے ہر چیز۔ تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کی نسبت کرنا کہ کسی کے یہاں ہونے یا نہ ہونے کا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، یہ صحیح نہیں ہے، چونکہ یہ علم غیب کی آپ کی طرف نسبت ہے، اور قرآن کریم میں علم غیب کو اللہ تعالیٰ کا ساتھ خاص قرار دیا گیا ہے، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِلَّا اللَّهُ، ایسے ہی ہے، آیت صحیح پڑھی ہے میں نے، قُلْ لَا يَعْلَمُ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جی، جزاکم اللہ۔ اور یہ حمزہ صاحب اسلام آباد سے، لائیو ہم جو ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں تو آپ لوگ اس کو ادھر ادھر نہ کیا کریں، اس میں کوئی خرابی کی بات نہیں ہے جی، اس کو دکھایا کریں جی، بالکل یہ مشورت جی، بالکل یہ جاتی ہے جی، بالکل دیکھ رہے ہیں۔ حمزہ صاحب اسلام آباد سے جو آپ نے سوال پوچھا ہے پرائز بانڈ کے متعلق، میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جب بھی آپ کو کوئی سوال ارجنٹ آپ نے پوچھنا ہے اس طرح کے، خاص طور پر بینکنگ کے متعلق، پرائز بانڈ کے متعلق، یا آپ اور جو اہم مسائل ہیں، تقریباً تمام اہم ایشوز پر بڑے ڈیٹیل کے ساتھ، طلاق کے جو مسائل ہیں، نکاح و طلاق کے مسائل، تو آپ ایک دفعہ اپنا سوال ہمارے یوٹیوب چینل پہ جا کے وہاں اس کا لکھ دیا کریں، انگریزی میں سوال تلاش کر لیا کریں، تو اس عنوان سے آپ کو ضرور ہمارا کوئی شارٹ کلپ مل جائے گا انشاءاللہ جی۔ پرائز بانڈ بہت بار بات ہو چکی ہے، بہت بار کلپس ہیں اس کے، تو آپ یہ لکھیں پرائز بانڈ کی شرح حیثیت، پرائز بانڈ حلال ہے حرام، جے ٹی آر میڈیا ہاؤس، تو آپ کو انشاءاللہ وہاں مل جائے گا۔ اگر پھر بھی نہیں ملتا تو پھر کل آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے جی آپ کی خدمت میں سر جی، بنت ہوا صاحبہ کا چنیوٹ سے، منزل کی کتاب البرکات المکیہ صلوات النبویہ حضرت مولانا موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ کی کتاب ہے، کیا اس کی اجازت کی ضرورت ہے؟ اگر ہے تو کس سے لی جائے گی اجازت؟ دیکھیں یہ جتنے بھی وظائف کی کتابیں ہیں نا، جس میں مسنون سیگوں کے علاوہ غیر یعنی غیر ثابت شدہ سیگے بھی ہوتے ہیں، لیکن ان کا مفہوم ٹھیک ہوتا ہے اور ان کا پڑھنا جائز ہوتا ہے، تو اس کے لیے فی نفسی ہی تو کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ لیکن بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کوئی خاص وظیفہ کسی خاص مقصد کے لیے ہے، تو وہ اگر جس شیخ نے وہ تلقین کیا ہے یا جس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، تو اس کے سلسلے کے جو لوگ ہوں گے ان کے جانشین، تو ان سے اجازت لینے سے زیادہ فائدے کی امید ہوتی ہے، تو اس لیے اجازت اگر مل جائے تو اچھی بات ہے، لیکن نہ ملے تو اتنی تکلف میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ وظائف کی کتاب ہے اور اس میں کچھ سیگے تو حدیث سے منقول ہیں اور کچھ سیگے حدیث میں موجود نہیں ہے، لیکن ان کا مفہوم ٹھیک ہے، تو اس سے ان کو پڑھا جا سکتا ہے، پڑھا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔ مفتی محمد اویس صاحب کی خدمت میں آؤں گا۔ ماجد انور صاحب پوچھتے ہیں سر، والد نے اپنی زندگی میں ایک گھر بڑے بیٹے کو دیا لیکن لکھا نہیں، اب والد کی وفات کے بعد اس گھر کو بھی وراثت میں شامل کیا جائے گا یا پھر نہیں؟
جی باپ کا بیٹے کو مکان دینا یہ شرعی طور پر ہبہ کہلاتا ہے، اور ہبہ کے مکمل ہونے کے لیے ضروری ہے کہ بیٹے کو قبضہ دے دیا جائے، تو اگر انہوں نے اپنی زندگی میں بیٹے کو قبضہ نہیں دیا تھا تو اس صورت میں یہ ترکہ میں شمار ہو کر جو اس کے ورثہ ہیں ان میں تقسیم ہوگا، اور اگر انہوں نے ان کو قبضہ دے دیا تھا، قبضہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے رزق اور ریوارڈ اس کی طرف منتقل کر دیے گئے تھے، اور اگر وہ ان کی زندگی میں ان کو اس مکان کو بیچنا چاہتا تو اس کو یہ اختیار حاصل ہوتا کہ وہ بیچ سکتا، اور اس میں والد صاحب کی اجازت کی ضرورت نہیں پڑتی، تو اس صورت کے اندر یہ ان کی ملکیت میں جا چکا ہے اور یہ ترکے میں شمار نہیں ہوگا اور اس میں وراثت جاری نہیں ہوگی۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ اور یہ زاہد افغان صاحب جو پوچھتے ہیں، اذان کے وقت الصلاۃ خیر من النوم کے بدلے میں کیا جواب دینا ضروری ہے؟ تو اس کا جواب تو میں دے سکتا ہوں سر، آپ ہی دے دیں، بتائیں سر کیا۔ نہیں نہیں نہیں، میں میرا با مائک ہے، آپ بتائیں، بتا دیں، میں تو ویسے مذاق کر رہا ہوں مفتی صاحب۔ آپ الصلاۃ خیر من النوم کے جواب میں صدقتا و برتا کہنا چاہیے۔ ٹھیک، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ اگلا سوال محمد عاقب صاحب کا ہے، جی میں نے پرائز بانڈ کی انعامی رقم سے بائک خریدی، تو اب اس کا کیا حکم ہوگا؟ جس طریقے سے پرائز بانڈ میں جو ملنے والی جو رقم ہے وہ سود ہے، اور سود کا لینا یہ ناجائز و حرام ہے، تو اسی طریقے سے سود کا استعمال کرنا اور سود کو اپنے تصرف میں لانا یہ بھی ناجائز اور حرام ہے۔ تو اگر آپ نے اس پرائز بانڈ کی رقم سے بائک خرید لی ہے تو اس بائک کے استعمال آپ کے لیے جائز نہیں ہے، اس کے پاک کرنے کا یا اس کے جواز کی صورت یہ ہے کہ جتنی رقم آپ کو پرائز بانڈ کی صورت میں ملی ہے انعام کی صورت میں، وہ رقم آپ بلا نیت ثواب فقراء پر تصدق کر دیں، تو اس صورت میں آپ کے لیے وہ بائک استعمال کرنا جائز ہو جائے گا۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ زاہد صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، میرے کفیل نے میرے ساتھ اتفاق کیا تھا کہ ڈبل ڈیوٹی کرو، یعنی اپنے کام سے زیادہ کام کرو، تو میں تنخواہ سے 500 ریال زیادہ دوں گا، جبکہ ابھی صرف تنخواہ دیتا ہے، زائد 500 ریال نہیں دیتا، اگر میں اپنے کفیل سے یہ 500 ریال چوری کر لوں، ذرا ویسے تو دے نہیں رہا شرافت سے، تو کیا حلال ہوگا؟ یہ جو اجارے کا اگریمنٹ ان کے درمیان ہوا تو اس معاہدے میں جو شرائط طے کی گئی تھی اور معاوضہ طے ہوا تھا، اس معاوضے کو دینا عمل کے پورا کرنے پر یہ ان کے ذمہ لازم ہے، اگر وہ معاوضہ نہیں دیتا اور یاد دہانی کے باوجود وہ ٹال مٹول کرتا ہے تو اس صورت میں آپ کے لیے گنجائش ہے کہ اتنی رقم جو آپ کے معاوضے کی بنتی ہے وہ اس کے بلا بتائے لے لیں، لیکن اس بات کے لحاظ رہے کہ اس سے زیادہ لینا آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ محمد تابشہ ممبئی سے پوچھتے ہیں، میری تنخواہ سے کمپنی والے کچھ رقم کاٹ لیتے ہیں، جیسے پروویڈنٹ فنڈ ہوتا ہے عمومی طور پہ اسے کہا جاتا ہے پی ایف، بعد میں جب رقم دیں گے تو اس رقم میں کچھ اضافہ کر کے مجھے دیں گے، ظاہر ریٹائرمنٹ کے بعد ہی ملتی ہے عموماً، کیا یہ اضافی رقم لینا میرے لیے درست ہوگا؟ حالانکہ میں نے کمپنی والوں سے کہا بھی تھا کہ میری رقم آپ نہ کاٹیں، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ رقم تو ضرور کمپلسری کٹ۔ جی، پروویڈنٹ فنڈ کے نام سے جو اضافی رقم ملتی ہے شرعی طور پر یہ سود کے کیٹیگری میں نہیں آتی، بلکہ یہ معاوضے میں یا سیلری میں اضافہ ہے، تو اس لیے اس کا لینا جائز اور حلال ہے۔ حلال ہے، بہت شکریہ۔ عبداللہ صاحب دوحہ قطر سے، حرام مال سے مسجد بنانے کا ثواب ہوگا؟ جی، مسجد اللہ تعالیٰ کا مقدس اور پاکیزہ گھر ہے، تو مسجد میں حرام مال لگانا اور اس کی تعمیر میں اس کو خرچ کرنا یہ ناجائز ہے اور حرام ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں پاکیزہ ہوں، لا یقبل الا طیبا، اور میں پاکیزہ اور حلال اور عمدہ مال کو قبول کرتا ہوں، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر مسجد میں حرام مال لگا دیا جائے تو وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہوتا اور اس کی وجہ سے ثواب نہیں ملتا۔ بہت شکریہ۔ عبدالخالق صاحب اسلام آباد سے پوچھتے ہیں، مسجد کے اندر اسکول کا ٹیوشن پڑھانا، اسکول کی تعلیم دینا اور فیس وصول کرنا کیسا ہے، جبکہ بچے صرف اسکول کا ہی پڑھتے ہیں، قرآن کی تعلیم حاصل نہیں کرتے؟ فقہا نے ایک مسئلہ لکھا ہے کہ مسجد کے اندر اگر قرآن مجید کی تعلیم دی جائے اور اس کے اوپر معاوضہ لیے جائے اور اجرت لی جائے تو یہ ناجائز اور حرام ہے، البتہ ایک صورت کے اندر فقہا نے اجازت دی ہے، وہ صورت یہ ہے کہ اگر کوئی الگ سے کوئی مدرسہ یا کوئی جگہ اویلیبل نہ ہو، میسر نہ ہو، اور قرآن مجید کے تعلیم نہ دینے کی صورت میں اس بات کا خدشہ اور امکان ہو کہ مسلمانوں کے جو بچے ہیں قرآن مجید کی تعلیم سے محروم رہ جائیں گے، تو چند شرائط کے ساتھ فقہا نے قرآن مجید کی تعلیم کی بالمعاوضہ گنجائش دی ہے مسجد میں، تو اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب قرآن مجید کی تعلیم بالمعاوضہ اس کی فقہا نے اجازت و گنجائش نہیں دی، تو عصری تعلیم یا دنیاوی تعلیم اس کی کس طرح اجازت ہو سکتی ہے کہ مسجد میں معاوضہ لے کر اس کو پڑھایا جائے؟ تو اس لیے اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ اگر عصری تعلیم دینی ہے یا دیگر کتابیں پڑھانی ہیں تو مسجد کے علاوہ کسی دوسری جگہ کا انتخاب کیا جائے، اس میں بہت سارے مفاسد بھی ہیں کہ اس میں ایسی کتابیں آئیں گی جس میں تصاویر وغیرہ ہوں گی اور مسجد کے تقدس پامال کیا جائے گا، اور اسی طریقے سے عبادات میں خلل وغیرہ ہوگا، تو ان تمام چیزوں کا خیال کرنا یہ ضروری ہے۔ بہت شکریہ جی آپ کا۔ بنت ایوب صاحب صاحب وال سے پوچھتی ہیں، مسجد میں ہمارا جوتا چوری ہو گیا، جی غلطی سے پہن گیا ہوگا کوئی، ہم چوری کے کلب چلو نہیں کہتے،
اب انتظار میں عموماً ہوتا بھی یہی ہے، لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، کھڑے رہتے ہیں انتظار میں، پوری مسجد خالی ہو گئی، آخر میں ایک جوتا بچا، تو انہوں نے جو جوتا تقریباً ایک جیسا ہی ہے، تو کیا اسے پہن کر گھر آنا جائز ہے؟ مطلب ظاہر ہے کوئی بھی نہیں ہے تو یہی اندازہ لگایا جائے گا کہ مولوی صاحب لے گئے ہیں، اپنا چھوڑ دیں، یہ ایسا جوتا ہے جو بالکل آخر میں اکیلا رہ گیا ہے اور آپ کا یقین یہ ہے کہ بھئی یہ اس کے بدلے میں وہ چھوڑ کر چلے گیا ہے، جی ایسے جوتے کے پہننا یہ ناجائز اور حرام ہے۔ شرعی طور پر یہ لقطے کے حکم میں آتا ہے، اچھا اور لقطے کا حکم یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی نے اٹھا لیا تو اس کے مالک تک پہنچانا ضروری ہے، اور اگر مالک کا اتنا پتہ نہ لگے باوجود تحقیق کرنے کے، تو اس صورت میں اگر وہ خود مستحق کے زکوٰۃ ہے، یعنی وہ اس کی ملکیت میں اتنی رقم نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے وہ ملکیت میں اتنی رقم نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے وہ زکوٰۃ لے سکتا ہے، تو اس صورت میں اس بات کی گنجائش ہے کہ اس چیز کو اپنے استعمال میں لے کر آ جائے اور وہ جوتے پہن لے، لیکن اگر وہ مستحق زکوٰۃ نہیں ہے تو اس صورت میں فقراء کو دینا یہ لازم ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ غلام محمد صاحب ٹھٹھا سے پوچھتے ہیں، لیکن آپ نے جو یہ کہہ دیا نا حرام والا مسئلہ، یہ جو جتنے لوگ سن رہے ہیں میرے سمیت، تو کئی جو ہے وہ پریشان ہو گئے ہیں اس مسئلے کو سن کر۔ غلام محمد صاحب ٹھٹھا سے پوچھتے ہیں، ہمارے علاقے کا ایک حافظ قرآن دوسرے صوبے میں نوکری کرتا ہے، ایک دو مہینے بعد اپنے گھر واپس آتا ہے، ایک دن ہم نے اس کو نماز پڑھانے کے لیے مصلی پر آگے کھڑا کر دیا، تو کسی نے اعتراض کیا کہ اس کے پیچھے نماز نہیں ہوئی کیونکہ یہ مسافر ہے، اگر نماز نہیں ہوئی تو اس کا کیا کفارہ ہوگا؟ سر یہ ایسا شخص کہ جس کا مستقل جگہ رہنے کی اور وہیں پر رہتا ہے، البتہ ملازمت کی نیت سے یا کام کرنے کی نیت سے کسی اور علاقے میں جاتا ہے، تو اس کام کی وجہ سے اگر کسی دوسرے علاقے میں وہ سفر کرتا ہے اور وہاں پر رہائش رکھتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو اس کا وطن اصلی ہے کہ جہاں پر وہ پیدا ہوا، اس کے والدین رہتے ہیں یا بیوی بچے رہتے ہیں، تو وہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ جب بھی وہ اپنے اس علاقے میں آئے گا تو اس علاقے میں اس کے لیے پوری نماز پڑھنا ضروری ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ محمد تسلیم اختر صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، کیا اپنی بہن یا بیوی کو تفریح کے لیے میلہ دکھا سکتے ہیں؟ سر جی، میلے کا جہاں تک بات ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، دونوں کے لیے میلے میں جانا اور اس کو دیکھنا یہ ناجائز ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل میلے جتنے بھی ہوتے ہیں بہت سارے منکرات اور فواہش کے مجموعہ ہیں، تو اگر میلے میں جایا جائے تو انسان بہت سارے گناہوں کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، تو نہ چاہتے ہوئے ان میں شریک ہو جاتا ہے، تو گناہ کی جگہ میں جانا اور شریک ہونا یہ بھی گناہ ہوتا ہے، تو اس لیے عورت کو یا خود جانا میلے میں جائز نہیں ہے۔ البتہ تفریح کی نیت سے عورت کو کسی اور جگہ پہ لے کر جا سکتے ہیں، چند شرائط کے ساتھ کہ عورت باپردہ ہو اور زیب و زینت کر کے نہ نکلے اور ساتھ کوئی محرم ہو، تو کسی اور جگہ پر تفریح کے لیے لے کر جائیں، لیکن میلے میں نہ لے کر جائیں۔ ہاں ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ میلے میں لے کر جانا ٹھیک نہیں ہے، اب آپ اسی کا بہانہ بنا کے ایسا نہ ہو کہیں بھی لے کر نہ جائیں، تو صاحب نے بتا دیا کہ کہیں نہ کہیں لے کر جانا چاہیے۔ جی چاہیے، بہت شکریہ۔ صبا خان صاحب پوچھتی ہیں، سر قرآن پاک میں واقعات مکمل ایک صورت میں نہیں ہوتے، بلکہ ایک واقعہ تھوڑا تھوڑا مختلف صورتوں میں ٹکڑوں میں بیان کیا جاتا ہے، تو اس میں کیا حکمت ہے؟ یہ قرآن مجید یہ کوئی واقعات اور تاریخ کی کتاب نہیں ہے کہ ایک واقعے کو اس کے پورے جزیات اور ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا جائے، بلکہ یہ واعظ و نصیحت اور احکام پر مشتمل کتاب ہے، تو اس لیے جہاں پر کوئی واقعہ، اس کا کوئی حصہ یا کوئی پارٹ اس تذکیر کے مناسب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا ذکر فرما دیتے ہیں، ورنہ اس واقعے کو چھوڑ دیتے ہیں، اس لیے کہ یہ واقعات کی کتاب نہیں ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ جی، جزاکم اللہ، اور تمام دونوں معزز مہمانوں کا بہت بہت شکریہ، ہمارے تمام ناظرین و سامعین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ کل چھٹی ہے، ہم آپ سے اجازت طلب کریں گے، اور پرسوں آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اسی وقت میں، یعنی شب 7 بجے ایک نئے پینل کے ساتھ، مفتی طارق مسعود صاحب ون اینڈ اونلی ہمارے ساتھ ہوں گے پرسوں، تو تب تک آپ سے اجازت چاہیں گے ہم۔ اللہ حافظ۔